خودی کا سر نہار. یہ آدم قریشی صاحب کا تیسرا سوال ہے جو یو کے سے ہمیں جو میل کے ذریعے ملا ہے. واٹ از دا اسٹیٹس آف حدیث ان وچ اٹ از سیڈ علماء آف دس امہ آر ایکول ٹو پروفٹ آف بنی اسرائیل, یعنی وہ حدیث مبارکہ ہے نا کہ یعنی علماء امہ کی کمبیائے بنی اسرائیل. ہاں بالکل, الفاظ عربی میں یہ پڑھے جاتے ہیں. جی بالکل, اس کا پوچھا ہے کہ وہ حدیث کس پائے کی ہے اور اس کی تھوڑی وضاحت بھی فرما دیں. آدم صاحب اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. پایا اس کا کچھ نہیں, ایک تو ہوتا نا چلو کچھ کمزور ہو نہیں, کمزور بھی نہیں, یہ باطل اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل گھڑی ہوئی, اور کوئی اس کے گھڑنے والے کا بھی پتا نہیں, کوئی سر پیر نہیں. یہ جسٹس منیر کی جب عدالت یا جسٹس کیانی کی قادیانی کے خلاف چل رہا تھا معاملہ, تو انہوں نے بھی یہ حدیث پیش کی تھی. اچھا, کہ انبیاء بنی اسرائیل کی طرح اس امت کے عالم ہیں, اس لیے مرزا صاحب یار اگر نبی بن گئے تو پھر کیا مولوی نبیوں کے برابر ہیں. تو پھر علماء نے اس وقت آنکھیں کھولی نہ رکھا, اس کی کوئی سند پیش کرو, جعلی سچی کوئی دکھاؤ, کون بیان کرنے کچھ نہ نکلا. وعلیکم السلام, بالکل یہ بناوٹی. علامہ البانی صاحب نے یہی لکھا کہ قادیانیوں کی دلیلیں ایسی ہیں, سلسلہ تو حدیث سے ضعیف ہے. بالکل یہ بے بنیاد بات. چلیں آدم قریشی صاحب, مولانا نے آپ کے سوال کے جواب کے آپ کا جو سوال تھا کہ جس میں امت کے علماء بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہیں, تو مولانا نے بڑی وضاحت کے ساتھ بتایا کہ یہ بالکل بے بنیاد, اس کو حدیث ہی نہیں کہا جا سکتا. نہیں کچھ نہیں کہنا, یہ حدیث ہے ہی نہیں. چلیں مولانا, یہ دیارے الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا